وهو شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الأخيار واللعنة الدائمة على أعدائهم الأشرار. أما بعد، فقال الله سبحانه وتعالى في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، ادعوني استجب لكم. اجان محترم، ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے جس سلسلے کا آغاز کیا گیا، شرح دعا مبارک ابو حمزہ صومالی رحمۃ اللہ علیہ، یہ دعا بہترین دعاؤں میں سے ہے، اور اس دعا کی اہمیت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ سید الساجدین زین العابدین امام علی بن الحسین صلوات اللہ وسلامہ علیہ اپنے ماہ رمضان میں، جس میں وہ ہر رات پوری رات گزار کے نماز پڑھا کرتے تھے، یعنی پوری رات مسلسل فریضہ نماز کو ادا کرتے تھے، جیسے ہی وقت سحر آتا تھا اپنے سحر کے اوقات میں اس دعا کو پڑھا کرتے تھے، اور یہ دعا میرے مولا نے تعلیم کی اپنے قریبی ترین صحابی ابو حمزہ صومالی رحمۃ اللہ علیہ کو، کہ جن کا اصل نام تھا ثابت ابن دینار. یہ حدیث ہمارے علماء نے، یہ دعا ہمارے علماء نے کتب روائیہ میں، جوامع حدیثیہ میں اس کو نقل کیا ہے. میرے سامنے جو کتاب اس وقت کھلی ہوئی ہے، اس کتاب کا نام ہے اقبال الاعمال، سید ابن طاووس رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اور بحر الانوار مجلسی کے مصادر میں سے ہے. اس میں یہ حدیث نقل ہوئی ہے اور یہ دعا نقل ہوئی ہے، اور سند اگر دیکھا جائے تو سند میں ابو محمد ہارون ابن موسیٰ تل عکبری معتبر ترین راوی ہیں، ثقہ راوی ہیں. اسی طریقے سے حسن ابن محبوب الزراد، یہ بھی معتبر ہیں، موثق ہیں. اسی طریقے سے ابو حمزہ صومالی، ان کے بارے میں معصوم کا یہ ارشاد ہے کہ یہ لقمان زمان ہے، اور چار اماموں کی دور کو انہوں نے درک کیا، چار اماموں کے صحابی ہیں، چوتھے مولا، پانچویں مولا، چھٹے مولا اور ساتویں مولا باب الحوائج، ان تمام ائمہ کی بارگاہ سے یہ فیضیاب ہوئے اور چاروں کے اصحاب میں ہیں، اور ان کو سلمان عصر کہا گیا، لقمان عصر کہا گیا، بہت بڑا ان کا مرتبہ ہے. اور اس دعا کا ابو حمزہ صومالی سے منسوب ہونا، کیونکہ مولا نے ان کو تعلیم کی یہ دعا، یہ بھی ان کی اہمیت کو بتلاتا ہے. ابو حمزہ صومالی رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں اس حدیث کو، اور یہ فرماتے ہیں کہ سید الساجدین ماہ رمضان کی جتنی راتیں تھیں سب عبادت میں گزارتے تھے، مکمل نماز میں گزارتے تھے، جیسے ہی وقت سحر آتا تھا تو یہ دعا پڑھا کرتے تھے. خداوند متعال سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی اس خدمت کے ذریعے جو انجام دی جا رہی ہے اور یہ کلپ جو ریکارڈ ہو رہے ہیں، ہمیں بھی ماہ رمضان میں توفیق عطا کرے کہ ہم لوگ بھی مسلسل پڑھ سکیں. ہم لوگ برساتی مینڈک کے بھیس میں کبھی کبھار تو اٹھا لیتے ہیں کہ ہمیں بھی یہ شرف مل جائے ماہ رمضان میں ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین چار مرتبہ پڑھ لیتے، لیکن یہ کہ مسلسل توفیق نہیں ملتی. دعا یہ ہے کہ خداوند متعالیٰ آپ کو بھی، ہمیں بھی سیرت اہل بیت علیہ السلام پر، سیرت سید الساجدین علیہ السلام پہ چلنے کی توفیق عطا کرے، اور اس دعا کو مسلسل پڑھنے کی توفیق عطا کرے. دعا کا آغاز ہوتا ہے الہی لا تعذبنی بعقوبتک سے. یہ دعا جو معتبر ترین ادعیہ میں ہے، سند کے اعتبار سے میں نے عرض کیا معتبر ہے، اور خود یہ دعا کا مضمون توحید کے حوالے سے اتنے قوی مضامین ہیں اس دعا کے اندر، کہ خود مضمون یہ بتاتا ہے، خود کلام یہ بتاتا ہے کہ اتنے بلند و بالا کلام، اتنے عالی مضمون کو معصوم کی زبان ہی سے انسان سن سکتا ہے، غیر معصوم کی بس کی بات نہیں یہ کلام. لہذا جب دعا کا آغاز دیکھتے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم موجود نہیں. یہاں پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ کیسی دعا ہے اس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم موجود نہیں. تو عرض خدمت یہ ہے اس اعتراض کے جواب میں کہ معصوم کا ارشاد یہ ہے کہ ہر وہ کام جو اللہ کے نام سے شروع ہو وہ مکمل ہے، اور جو اللہ کے نام سے شروع نہ ہو وہ نامکمل ہے، وہ ناقص ہے.
یہ جو دعا ہے دعائے ابو حمزہ شمالی، اس کا آغاز اللہ کے نام سے ہوا ہے. اللہ کا نام کبھی بسم اللہ کی شکل میں اور کبھی اس شکل میں جیسے دعائے ابو حمزہ شمالی میں الہی سے آغاز ہو رہا ہے. اے میرے معبود الہی، لا تعذبنی بعقوبتک ولا تمکر بی فی حیلتک، من این لی الخیر یا رب ولا یوجد الا من عندک، ومن این لی النجات ولا تستطاع الا بک. اے میرے معبود، لا تعذبنی بعقوبتک، تو مجھے تمیز والا نہ بنانا اپنی سزاؤں کے ذریعے سے. بعض لوگوں کو اللہ عذاب میں مبتلا کر کے سزا دے کے انہیں با ادب بناتا ہے، اور یہ امیر کائنات علی بن ابی طالب صلوات اللہ وسلامہ علیہ کے فرامین میں بڑا کام کا جملہ ہے ہم سب کے لیے. مولا فرماتے ہیں، ان البلاء للظالم ادبا وللمؤمن امتحانا وللاولیاء درجۃ. بلا جو ہے وہ ظالم کے لیے ایک سزا اور عقوبت جس کے ذریعے سے اس کو ادب سکھایا جاتا ہے. ظالم کو ادب سکھانے کے لیے بلا کو اللہ نازل کرتا ہے. تو بلا کا ایک کانسیپٹ یہ ہے کہ ظالم کو ادب سکھانے کے لیے خداوند متعال بلاؤں کو نازل کرتا ہے. ایک کانسیپٹ ہے مومن کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالی بلا کو نازل کرتا ہے اور اسے عقوبت، اس کو لفظ عقوبت نہیں کہنا چاہیے بلکہ بلا کی تعبیر بے مقام امتحان، اللہ مومن کا امتحان لیتا ہے. اور بلائیں جو ہیں اولیاء اللہ کے لیے بھی ہیں، لیکن یہ جو بلائیں اولیاء خداوندی کے لیے، ان کے لیے معصوم نے ارشاد فرمایا امیر کائنات نے کہ یہ ان کے درجات میں اضافے کے لیے. لہذا بلاؤں کا جو کانسیپٹ ہے ان تین کیٹیگریز میں جب ڈیوائڈ ہوا تو معلوم ہوا کہ ظالم کے لیے بلا اسے ادب سکھانے کے لیے آتی ہے. دعائے ابو حمزہ شمالی کا پہلا جملہ یہ، الہی لا تعذبنی بعقوبتک، بار الہ مجھے اپنی عقوبت کے ذریعے سے ادب نہ سکھانا، کسی اور طریقے سے کسی بھی وسیلے سے مجھے متوجہ کر دینا، لیکن ایسا نہ ہو کہ تیری عقوبت میں میں گرفتار ہو جاؤں. کیونکہ انسان جب تک پاک و پاکیزہ نہ ہو قرب الہی اختیار نہیں کر سکتا. اسی لیے اس دعا، دعائے ابو حمزہ شمالی کا، دعائے سحر کا، سحر امام زین العابدین علیہ السلام کا آغاز اس جملے سے. اور طبعاً معصوم کے لیے کوئی گناہ نہیں، معصوم معصوم عن الخطا ہے. یہ مقام تعلیم میں یہ جملہ ہے کہ ہم جب بھی دعا مانگیں پہلے اپنے آپ کو تمام عقوبتوں سے، تمام چیزوں سے محفوظ رکھ کے، پاک و پاکیزہ کر کے، طلب بخشش کر کے، اس کے بعد اللہ کی بارگاہ میں قرب اختیار کریں. ولا تمکر بی فی حیلتک، اور بار الہ تو میرے ساتھ مکر نہ کرنا اپنے حیلے کے ذریعے. قرآن میں آیت موجود ہے، ومکروا مکر اللہ واللہ خیر الماکرین. مکر الہی عجیب ہے، اس کے کئی طریقے ہیں. آج کے اس پہلے کلپ میں کوشش یہ ہے کہ مکر الہی اور خدا کس طریقے سے اپنے بندوں کے ساتھ مکر کرتا ہے، اس کے مکر کا طریقہ کیا ہے، وہ کس طریقے سے رکاوٹ پیدا کرتا ہے اپنے قرب کے لیے، اس کا ایک مختصر سا بیان. اور دعائے ابو حمزہ شمالی کے ذیل میں ایک بہترین مطلب انشاءاللہ جو سب استفادہ کریں گے، اور وہ ہے منزل استدراج. استدراج خدا کے مکر میں سے ایک مکر ہے. خداوند متعال بعض لوگوں کو ان کی بدبختیوں کی وجہ سے، ان کے عظیم گناہوں کی وجہ سے نعمتیں عطا کرتا ہے. آپ بھی تعجب میں پڑ جائیں گے کہ گناہوں کی وجہ سے نعمتیں عطا کرتا ہے. جی، خداوند متعال گناہوں کے بعد، بدبختیوں کے بعد، نافرمانیوں کے بعد نعمتوں پر نعمتیں دیتا ہے. کیوں؟ تاکہ یہ گناہگار انسان نعمتوں کے آنے کے بعد یہ سمجھے کہ میں ٹھیک ہوں، اور انہی گناہوں میں لگ کر ذکر الہی کو بھول جائے. یہ مکر الہی ہے. اس طریقے سے انسان خدا کے قرب سے دور ہو جاتا ہے اپنے آپ کو. اور ہمارے معاشرے میں اس کی سینکڑوں مثالیں کہ جن کے گھروں میں حرام ہوتا ہے، جن کے گھروں میں خدا سے دوری ہے، جن کے گھروں میں نماز روزے کوئی تصور نہیں، ان کے پاس نعمت ہی نعمت ہے. یہ لوگ حقیقت میں مکر الہی کا شکار ہے. خدا نے اپنے ذکر سے ان کو دور رکھا ہے، اور ان سے لاکھ درجے بہتر وہ لوگ ہیں، بلکہ کروڑہ درجے بہتر وہ لوگ ہیں جو فقر و فاقہ میں تو ہیں لیکن خدا کے نزدیک ہیں، جو فقر و فاقہ میں تو ہیں لیکن نماز روزہ اور دوسری عبادتوں سے خدا نے ان کو منسلک کیا ہوا ہے. ولا تمکر بی فی حیلتک، بار الہ تو اپنی پیدا کردہ رکاوٹوں کے ذریعے میرے ساتھ مکر نہ کرنا. خداوند متعال نعمت دے کے بھی بسا اوقات
قرب الہی کے معاملے میں انسان کے لیے رکاوٹ پیدا کرتا ہے, اور یہ عجیب مرحلہ ہے. ایک مقام پر ایک روایت میں نے پڑھی, ایک معتبر ترین کتاب ہے عدۃ الداعی, وہاں بھی موجود ہے, بحر الانوار میں موجود ہے. شخص معصوم کے پاس آیا امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس, اور کہنے لگا کہ مولا میں بڑا پریشان ہوں, بہت ٹینشن میں ہوں. مولا نے پوچھا تمہاری پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ یہ اگر سلیقہ ہم سب میں پیدا ہو جائے زندگی گزارنے کا, یہ ڈھنگ جو اس روایت میں بیان ہوا ہے, تو یقین جانی ہماری بہت ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی. اور نعمت کو بھی انسان امتحان سمجھ کے دیکھے, کہیں میرا امتحان تو نہیں ہو رہا. کہنے لگا مولا ماجرا یہ ہے کہ میں نے چند دنوں قبل ایک دعا مانگی تھی کہ بار اللہ مجھے ایک خادم عطا کر, اللہ نے مجھے خادم دے دیا. پھر میں نے دعا مانگی 1000 دینار مجھے مل جائیں, اللہ نے مجھے 1000 دینار دے دیے. پھر میں نے دعا مانگی کہ مجھے گھر مل جائے, میرا اپنا ذاتی گھر, مجھے میرا گھر مل گیا. تو جب اس نے یہ تین دعائیں بتائیں تو مولانا نے کہا تم پریشان کس بات پر ہو؟ یقین جانیے اگر ہماری اس طریقے سے دعائیں قبول ہوتی تو ہم محلے والوں کو جمع کر لیتے, آ جاؤ بھائی اس کی دعا قبول نہیں ہو رہی, میں کر دیتا ہوں تاکہ اس کی دعا قبول ہو جائے, میں مستجاب الدعوات ہو گیا ہوں, ساری دعائیں میری ایک کے بعد ایک قبول ہو رہی ہیں. لیکن یہ شخص حقیقی معنوں میں در اہل بیت سے وابستہ تھا, اور جانتا تھا کہ بسا اوقات اللہ کی طرف سے عطا کردہ نعمتیں بھی امتحان ہوا کرتی ہیں. تو مولا کی بارگاہ میں اور کہنے لگا مولا کہیں ایسا تو نہیں اللہ مجھے نعمتیں دے کر پھنسانا چاہ رہا ہے, اپنے ذکر سے دور کرنا چاہ رہا ہے, کہیں مکر الہی تو نہیں؟ معصوم نے جب اس سے جملے سنے کہا کہ تو یہ بتا کہ تو نے ان نعمتوں کے مقابلے میں کیا کیا. کہنے لگا مولا جب مجھے یہ نعمتیں ملی تو میں نے ہر نعمت کے مقابلے میں اس ذات احادیت کا شکر ادا کیا, اس کی تعریف کی, اور اپنے آپ کو نالائق سمجھا, میں اس لائق نہیں, یہ اس کا فضل ہے. اور میں نے کہا الحمدللہ, ساری تعریفیں اس معبود برحق کے لیے ہیں. مولا کی جو تعبیر ہے وہ سننے والی تعبیر ہے, اور انشاءاللہ ماہ رمضان کے جو اسحار ہیں, جو سحور ہیں, ماہ رمضان کی جو سحریہ ہیں, اس میں آپ لوگ اگر سنیں گے تو لطف لیں گے اس جملے کا. مولا نے فرمایا ما اعطیتہ افضل مما اعطیت, جو تم نے عطا کیا ہے, جو تم نے رب کی بارگاہ میں رکھا ہے, بہت ہی بڑا جملہ یہ, جو تم نے اللہ کی بارگاہ میں رکھا ہے اور جو تم نے رکھا عطا کیا ہے وہ اس سے بڑھ کر ہے جو تمہیں عطا کیا گیا ہے. کیا مطلب؟ تمہیں 1000 دینار ملے ہیں, تمہیں خادم ملا ہے, تمہیں گھر ملا ہے, لیکن تم نے مقابلے میں کیا کیا؟ الحمدللہ کہا. یہ الحمدللہ, یہ حمد الہی 1000 دینار سے بھی بڑھ کر ہے, خادم سے بھی بڑھ کر ہے, اور گھر سے بھی بڑھ کر ہے. یہ جو ذکر ہے خدا کا ذکر, جو اس دعائے ابو حمزہ صومالی کے ذریعے ہمیں کرنے کا موقع مل رہا ہے, یہ کائنات کی ہر نعمت سے بڑھ کر ہے. الہی لا تعذبنی بعقوبتک ولا تمکر بی فی حیلتک, اے میرے معبود تو مجھے تربیت نہ کرنا میری, مجھے ادب نہ سکھانا عقوبت اور سزا کے ذریعے, ولا تمکر بی فی حیلتک, اور میرے ساتھ مکر نہ کرنا اپنے حیلے کے ذریعے. میں نے زیادہ اس بات کو نہیں کھولا, ایک نقطہ اس حوالے سے آپ کی خدمت میں عرض کیا. اس کے بعد انسان دعا ابو حمزہ صومالی کے جب یہ جملے پڑھتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ اگر خدا کا لطف نہ ہو تو میری کوئی حیثیت نہیں ہے, خدا کا کرم نہ ہو, اور یہ توحید کے انتہائی اہم ترین جملے ہیں. انسان کو اس بات کا احساس ہو کہ خدا کی قدرت کے علاوہ کوئی قدرت نہیں, خدا کی قدرت کے آگے ہر شخص عاجز ہے. من عین علی الخیر یا رب ولا یوجد الا من عندک, بار الہ خیر کو کہاں سے پایا جا سکتا ہے, خیر کو کہاں سے حاصل کیا جا سکتا ہے, نیکی اور بھلائی کہاں سے مل سکتی ہے, اور یہ کہیں سے نہیں مل سکتی سوائے تیرے در سے. نیکی اور بھلائی خیر فقط تیرے پاس سے ملے گا. ومن عین علی النجات, بار الہ مجھے نجات کیسے ملے گی, ولا تستطاع الا بک, اور یہ نجات کا حصول بھی ممکن نہیں مگر یہ کہ تیرے وسیلے سے. خیر چاہیے تو الہی کہنا پڑے گا, نجات چاہیے تو دعا ابو حمزہ صومالی پڑھ کے الہی کہنا پڑے گا, معبود برحق کو پکارنا ہوگا. اس کے بعد مزید مولا اس قدرت سے الہی کے احاطے کو کھولتے ہیں اور فرماتے ہیں للذی احسن استغنا عن عونک, نہ وہ کہ جس نے نیکی کی, نمازیں پڑھ رہا ہے, روزے رکھ رہا ہے, حج ادا کر رہا ہے, خدا کا شکر ادا کر رہا ہے, خدا کی نعمتوں سے استفادہ کر رہا ہے, خدمت خلق کر رہا ہے, جتنی نیکیاں کر لے, للذی احسن استغنا عن عونک, نہ وہ کہ جس نے نیکی کی وہ تیری مدد سے بے نیاز ہے, نیکی کرنے والا بھی تیرا محتاج,
وَلَلَّذِي أَصَاءَ وَاجْتَرَأَ عَلَيْكَ وَلَمْ يُرْضِكَ خَرَجَ عَنْ قُدْرَتِكَ. اور نہ ہی وہ جو مسیء ہے, جو بدکار ہے, جس نے نافرمانی کی, جو جری ہو گیا اور اس نے معصیت الہی کو انجام دیا اور خدا کو راضی نہیں کیا, خدا کو ناراض کیا, غضبناک کیا, وہ خدا کو ناراض کرنے والا, وہ مسیء و بدکار, وہ فاعل جری, وہ جرأت کرنے والا, معصیت الہی کرنے والا, وہ بھی خارج عن قدرتک, وہ بھی تیری قدرت سے باہر نہیں ہے. یعنی گناہگار بھی اگر گناہ کر رہا ہے تو اسے اپنے گناہ کرنے میں بھی خدا کی قدرت سے بے نیاز نہیں ہے. استعمال یہ بھی اسے کہا جائے حماقت کی انتہا ہے اور بدبختی کی انتہا کہ انسان اللہ کی ساری عطا کردہ قوتوں سے فیضیاب ہو کر گناہ کرے. زبان سے گناہ کرتے, غیبت کرتے, تو اگر زبان, خدا زبان کو گونگا کر دے. اکثر ہم لوگ جو حضرات وضو کرتے ہیں وہ یہ دعا لازمی طور پہ وضو میں تکراراً پڑھتے ہیں اس دعا کو, اور شب و روز پڑھتے ہیں جب وضو خانے میں کھڑے ہوتے ہیں. کلی کرتے وقت کون سی دعا پڑھنی چاہیے, آپ دیکھیے وضو خانوں میں دعا لکھی ہوئی ہے, الہی اطلق لسانی بذکرک, بار الہ اپنے ذکر کے لیے میری زبان کو کھول دے. الہی اطلق لسانی بذکرک, یہ دعا کلی کرتے وقت کی دعا. اور ایک مقام پر معصوم نے اسی مطلب کو کسی اور طریقے سے کھولا, وَلَوْ شِئْتَ لَأَخْرَسْتَنِي, صحیفہ سجادیہ میں جملہ موجود ہے, بار الہ تو نے میری زبان کو اپنے ذکر کے لیے گویا رکھا, کھولا, اور اگر تو چاہتا تو اس زبان کو گونگا کر دیتا. یعنی انسان جو نیکی کرنے والا ہے, جو خدا کا ذکر کرنے والا, وہ بھی زبان کا محتاج ہے, خدا کی قدرت سے استفادہ کر رہا ہے. جو گناہ کر رہا ہے وہ بھی خدا کی قدرت سے باہر نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت کے احاطے کو جب انسان دیکھے تو ایک لمحے کو سوچے کہ میں جہاں بھی جاؤں خدا کی قدرت سے باہر نہیں جا سکتا. اسی لیے کئی مقام پہ معصومین نے, مختلف معصومین سے جملے منقول ہوئے کہ جو گناہ کرنے والے ان سے کہا کسی ایسی جگہ جا کر گناہ کرو اگر گناہ کرنا ہے جو خدا کی قدرت سے باہر ہو. یعنی اصلا خدا کی قدرت سے باہر کوئی جگہ اس کائنات میں نہیں. لہذا شرم کرو اور حیا کرو اور معصیت خدا نہ کرو. الہی لا تعذبنی بعقوبتک سے جب یہ جملے شروع ہوتے, پڑھتے پڑھتے ہم لوگ جب یہاں تک پہنچتے ہیں تو اس کے بعد حکم یہ ہے کہ یا رب یا رب یا رب کو اتنا انسان تکرار کرے کہ اس کی سانس ٹوٹ جائے, مطلب پھر نہ بول پائے آگے وہ, اور اس کی سانس جب ختم ہو جائے وہاں آ کے روک دے. اب جس کے پاس جتنی سانس ہے, پڑھتے پڑھتے سانس تھوڑا سا ہی بچا تو اس نے چار دفعہ یا رب کہا, یا پانچ دفعہ کہا, یا دس دفعہ کہا, جتنی مرتبہ کہہ سکے. کچھ معین نہیں یہاں پر, بس اتنا ہے کہ جتنی بھی سانس آپ کی ہے ایک سانس میں آپ نے جتنے یا رب کہہ سکتے آپ کہیں. اس کے بعد پھر دعا جو ہے ایک اور انتہائی معرفت کے اعلیٰ ترین مرتبے کی طرف بڑھتی ہے, جس کو انشاءاللہ ہم لوگ اگلے کلپ میں ڈسکس کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.